हेलो फ्रेंड्स, रीच के असरार एपिसोड 20। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक माई चैनल एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नुसरत ने इस वक्त इस शहर की मकबूल गुलकारा थी। मौसीकी का कोई प्रोग्राम इसके बगैर सुना सुना लगता था। लुत्फ की बात यह थी कि इतनी मकबूलियत के बावजूद इसने आज तक किसी परफॉर्मेंस का एक पैसा भी ना खाया था। अगर वो चाहती तो हज़ारों रुपए के एक प्रोग्राम के वसूल कर सकती थी। आप प्रोग्राम करने के पैसे क्यों नहीं लेती, मैंने पूछा। इसलिए कि मैं प्रोफेशनल नहीं हूँ, मैं शौकिया गाती हूँ। जब मेरा जी चाहेगा गाना छोड़ दूंगी। गाना तो आप पैसे वसूल करके भी छोड़ सकती हैं, आपको कौन रोक सकता है। रोकेगा तो कोई खैर नहीं, लेकिन मुआवजा लेकर गाने से वाबस्तगी बढ़ जाती है। फिर ये मेरा शौक ना रहेगा, पेशा बन जाएगा, और पेशा मैं इसे बनाना नहीं चाहती। मुआवजा लेने के एक और फ़ायदा भी है कि अपनी मर्ज़ी से 10 प्रोग्रामों में से एक प्रोग्राम मुंतखब करती हूँ और इसके इदारे के सरबराह मुझे घर से लेकर जाते हैं और वापस घर कर छोड़ कर जाता है। प्रोग्राम के दौरान भी मेरा ख़ास ख्याल रखा जाता है। एक बात और बताऊँ आपको, मुझे पैसे से कोई ख़ास दिलचस्पी भी नहीं है। बैंक से मुझे इतना पैसा मिल जाता है कि मेरी और मेरी बहन का खर्च उठाया जा सकता है आसानी। फिर क्या ज़रूरत है पैसे के पीछे दौड़ने की। एक रोज़ एक अजीब वाक़या पेश आया। हम लोग शतरंज खेलने के बाद चाय पीने में मसरूफ़ थे कि नुसरत ने अपनी प्याली बड़ी इज्जत में मेज़ पर रखी और अपने पाँव समेट कर सोफे पर रखे और गठरी बनकर थर थर काँपने लगी। इसके मुंह से घटी घटी चीखें निकल रही थी। मैं अभी यह अंदाज़ा करने की कोशिश ही कर रहा था कि किस किस्म का दौरा है कि दरवाजे पर सरबत नमोदार हुई। इसके हाथ में सैंडल था। वो ड्राइंग रूम में चारों तरफ नज़र घुमाते हुए बोली, आप ही कहाँ है? वो नुसरत ने बदस्तूर कांपते हुए एक तरफ इशारा किया। सरवत का हाथ में सैंडल पकड़े इसकी तरफ भागी। इसने बड़ी तेजी से इधर उधर कुछ तलाश किया और फिर मुझे सैंडल पीट पीट कर मारने की आवाज़ें सुनाई दी। आप ही मार दिया, सरवत ने बड़े फातिहाना अंदाज में कहा। ये सुनते ही नुसरत एकदम नॉर्मल हो गई और मुझे शर्मिंदा निगाहों से देखते हुए बोली, माफ़ कीजिएगा। जब सरवत एक सैंडल के तले पर अपने शिकार को रखे मेरे मेज़ के सामने से गुजरी तो मुझे बेसाख्ता हंसी आ गई। आप इससे डर गई थी? मैंने हैरत जाहिर की। जी, ये आप ही लाल बेग से बहुत डरती हैं। ये कमबख्त मुझे नज़र भी फ़ौरन ही आ जाता है। लाल बेग तो कोई ऐसी चीज़ नहीं कि इसे डरा जाए। पता नहीं क्यों मुझे इससे इस कदर डर लगता है कि इसे देखते ही मेरे जिस्म पर कपकपी तारी हो जाती है और जब तक इसे मारा ना जाए मुझे सुकून नहीं मिलता। भला हो सरबत का कि वो इस मसले की संगीनी को समझते हुए कहीं ना कहीं से इसे ढूंढ लेती है और मार कर दम ही देती है। इस खौफ के पीछे कोई वाक़या है? नहीं, कोई वाक़या नहीं। आपको मेरे बारे में कोई गलत फहमी नहीं होनी चाहिए। अगर मैं लाल बेग से डरती हूँ तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि मैं कोई बुज़दिल किस्म की लड़की हूँ। मैं सांप से बिल्कुल नहीं डरती। अगर सांप इस वक्त मेरे सामने आ जाए तो मैं इससे आराम से बैठी रहूँगी। हैरत है कि लाल बेग से डरती हैं लेकिन सांप से नहीं डरती। और रीछ के बारे में क्या ख्याल है आपका? अगर कोई रीछ इंसान अचानक इस ड्राइंग रूम में नमोदार हो जाए तो क्या करेंगी आप? रीछ से तो मुझे कतई डर नहीं लगता। तो इसका सबूत ये है कि आपने इसकी तस्वीर कश की थी है। मैंने इसकी बात काटी। तस्वीर बनाना तो खैर ऐसा कोई मसला नहीं है। मैं रीछ को अपने हाथ से घास खिला चुकी हूँ। ये आप रीछ जिंदा की बात कर रही हैं? मैंने तस्दीक चाही। जी हाँ, किसी मुजस्मे की बात नहीं कर रही, जिंदा रीछ की बात कर रही हूँ। यहाँ एक रीछ वाला कभी कभार आता है। इसके पास रीछ का जोड़ा है, वो भी इस इलाके में आता है तो मेरे घर से ज़रूर होकर जाता है। मैं इससे रीछ का तमाशा देखती हूँ। अब तो वो रीछ मुझसे खासा मानूस हो गया है। मैं पड़ोस से खरगोश वाली नरम नरम घास मंगवाती हूँ। मेरे बराबर वाले घर में खरगोश पले हुए हैं। कभी इसकी सब्जी और फलों से तवाज़ो करती हूँ। मैंने इसके लिए फ़ौरन का शहद लाकर रखा हुआ है। मैं शहद अपनी हथेली पर रखकर आगे हाथ कर देती हूँ। वो अपनी लंबी ज़बान से मज़े मज़े से शहद चाटता है। ये खातिर सिर्फ रीछ की होती है या रीछनी की भी? सिर्फ रीछ की, नुसरत ने हंसते हुए कहा। एक बार मैंने रीछनी को भी खिलाने की कोशिश की थी लेकिन इसने नहीं खाया। वो सिर्फ मदारी के हाथ से ही खाती है। शायद मुझसे जलती है वो। ये आपको रीछ से इतना लगाव क्यों? असल में मैं बचपन से ही तमाम जानवरों से रीछ को पसंद करती हूँ। जब मैं बहुत छोटी सी थी, 4-5 साल की, इस वक्त से रीछ को देखकर इसकी तरफ लपकी थी।
محلے میں جب بھی ریچھ والا آتا تو میں نے کسی نہ کسی طرح تماشا دیکھنے پہنچ جاتی اور بڑی دلچسپی سے اس کی دلچسپ حرکتیں دیکھتی۔ ایک بار میں اپنے ابو کی انگلی پکڑنے تماشا دیکھ رہی تھی کہ میں نے ریچھ کی پیٹھ پر بیٹھنے کی ابو سے ضد کی۔ ابو نے فوراً ہی مجھے اس کی پیٹھ پر سوار کر دیا۔ میں بے انتہا خوش ہوئی، اس کے لمبے لمبے بال پکڑ کر کھینچتی رہی۔ گھر آ کر جب امی کو معلوم ہوا کہ میں ریچھ کی پیٹھ پر بیٹھ کر آئی ہوں تو انہوں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے دل تھام لیا۔ جب ذرا ان کی طبیعت سنبھلی تو بیچارے ابو کی شامت آ گئی۔ اس کے علاوہ ہم جب بھی چڑیا گھر جاتے تو میری توجہ کا مرکز ہمیشہ ریچھ کا پنجرہ ہوتا۔ میں دیر تک ریچھوں کو تکا کرتی۔ آپ کو پسند کچھ عجیب نہیں ہے؟ کیوں؟ ریچھ مجھ سے تو بڑا بدیہت جانور دکھائی دیتا ہے، ذرا بھی تو حسن نہیں اس میں۔ مجھے تو اس کے روئے روئے میں اسرار چھپے دکھائی دیتے ہیں۔ کسی نے مجھ سے کہا ہے کہ عورت اور ریچھ میں زیادہ فرق نہیں ہوتا۔ میں نے اسے چھیڑا۔ کیا مطلب؟ وہ چونک پڑی۔ دونوں ہی پراسرار ہوتے ہیں، میں نے ہنس کر کہا۔ خیر ایسی تو کوئی بات نہیں، عورتیں تو کھلی کتاب ہوتی ہیں، یہ محض کتابی جملہ ہے، ورنہ حقیقت اس کے برخلاف ہے۔ عورتیں مرد کے مقابلے میں زیادہ گہری ہوتی ہیں، اندازہ ہی نہیں لگانا مشکل ہے۔ مرد کا سمجھنا آسان ہوتا ہے، عورت کا سمجھنا مشکل۔ بعض وقت عورت خوش ہوتی ہے تو اس کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، اور ہنس رہی ہوتی ہے تو ضروری نہیں کہ وہ خوش ہو۔ کبھی اس کی ہاں نہیں ہوتی اور کبھی اس کی نہیں ہاں۔ یہ جھوٹ ہے، احتجاج ہوا۔ جھوٹ کیوں ہے؟ پوچھا گیا۔ اصل میں آپ نے عورت کو دیکھا نہیں، آپ ایسا کریں شادی کر لیں۔ اگر میں نے شادی نہیں کی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں عورت سے ناواقف ہوں، میں نے بڑے یقین سے کہا۔ اچھا۔ اس نے اچھا کو ایک خاص انداز سے کھینچا۔ آپ کی اس اچھا نے تو میرے جملے کا مفہوم ہی تبدیل کر دیا۔ اب میں اس قدر بھی عورت سے واقف نہیں ہوں۔ جو لوگ عورت کی پہلی ماہ میں نہ سمجھے میں آنے والی چیز سمجھتے ہیں وہ دراصل خود بیوقوف ہوتے ہیں۔ یہ مان لیتا ہوں، میں نے بڑی فراخ دلی سے کہا، لیکن آپ ان لوگوں میں سے نہیں۔ عقل مندی کے اس سرٹیفکیٹ کا بہت بہت شکریہ۔ نصرت کی چھٹیاں ختم ہونے والی تھیں، ایک آدھ دن ہی باقی تھا۔ میں بڑی پابندی سے اس کے ہاں آ رہا تھا۔ ان 13-14 دنوں میں میں نے اس کے بارے میں بہت کچھ جان لیا تھا۔ اس کی شخصیت کے بے حس پہلو میرے سامنے آ گئے تھے، لیکن اصل پہلو 7 پردوں میں چھپا ہوا تھا۔ شادی سے متعلق بھی کوئی بات نہ جان سکا تھا۔ میں نے ابھی تک اس موضوع کو نہیں چھیڑا تھا، نہ ہی نصرت کی طرف سے پہل ہوئی تھی۔ میں بڑے صبر سے اس وقت کا منتظر تھا، اس لمحے کا منتظر تھا کہ میں شادی کا ذکر چھیڑوں تو خود بخود اسرار کے پردے اٹھتے چلے جائیں گے۔ نصرت کی چھٹیاں ختم ہوئیں تو اس نے مزید 15 دن کی چھٹیاں اور بڑھا لیں۔ طبی نقطہ نظر سے وہ بالکل صحت یاب تھی۔ ڈاکٹر نے بینک جوائن کرنے کی اجازت دے کر دی تھی کہ لیکن اس نے خلاف توقع چھٹیوں میں اضافہ کر دیا۔ ادھر بینک نے نصرت کی مزید چھٹیوں کی درخواست پہنچی تو ادھر آصف کا ٹیلی فون آیا۔ کیوں بھائی، یہ کیا چکر ہے؟ میں نے ریسیور اٹھا کر ہیلو کہا تو ادھر سے سوال ہوا۔ میں فوراً ہی سمجھ گیا کہ روئے سخن کس طرف ہے۔ کیا انجان بن گیا؟ کیسا چکر؟ میں نے معصومیت سے پوچھا۔ نصرت نے چھٹیاں کیوں بڑھا لیں؟ تم نے آنا جانا چھوڑ دیا اس لیے، میں نے ہنس کر کہا۔ تم دونوں یہ بات جانتے ہو کہ میں آج کل کس قدر مصروف ہوں، ذرا بہن کی شادی ہو جائے پھر یہ شکایت نہ ہوگی۔ لیکن تم یہ بتاؤ کہ اس نے چھٹیاں کیوں بڑھا لیں؟ کیا ڈاکٹر نے مزید آرام کو کہا ہے؟ نہیں، ڈاکٹر نے تو اسے بلا جنگا ہونے کا تصدیق نامہ جاری کر دیا ہے، لیکن وہ خود کو شاید ابھی تک بیمار سمجھتی ہے۔ یار تم نے تو اسے بیمار نہیں کر دیا، آصف کے لہجے میں شرارت تھی۔ اصل میں اس نے تمہارے کوئی قصور نہیں، چھڑے آدمی کو ہر شخص پولیس کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ میں چھڑا ضرور ہوں لیکن تمہارا دوست بھی ہوں۔ دوستوں کو تو شک و شبہ کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ یار مجھے ڈر ہی رہتا ہے۔ کیسا ڈر؟ کہیں تم سنجیدہ نہ ہو جاؤ، میرے سنجیدہ ہونے سے تمہیں کوئی دکھ پہنچے گا؟ میں نے پوچھا۔ ہاں بہت زیادہ۔ اس لیے نہیں کہ تم میری دوست کو مجھ سے چھین لو گے، بلکہ اس لیے کہ میں نصرت کو بہت عرصے سے جانتا ہوں، تم اس کے ساتھ خوش نہ رہ سکو گے۔ وہ نفسیاتی مریضہ ہے، تمہیں کچھ نہ دے سکے گی سوائے اذیتوں کے۔ آصف نے بڑی سنجیدگی سے کہا۔ تم فکر نہ کرو، میرا اس سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں، میری دلچسپی اس کے کردار کے مطالعہ کرنے تک ہی ہے۔ آصف کے ٹیلی فون کے بعد میں اپنے دل کے گوشوں کو ٹٹولنے بیٹھ گیا۔ نصرت میں بڑی دلچسپی کے کردار کے مطالعے تک ہی تھی، اس بات کی گواہی میرے دل نے دی تو مجھے اطمینان سا ہوا۔
شام کو حسب معمول جب میں ندرت کے یہاں پہنچا تو ندرت کو ڈرائنگ روم میں ایک سوٹ پوش مرد کے ساتھ بیٹھا پایا۔ دروازے میں گھستے ہی میں نے جو منظر دیکھا وہ کچھ اس طرح کے تھے۔ سوٹ پوش صاحب نوٹوں کی موٹی سی گڈی ندرت کی طرف بڑھا رہے تھے۔ تھینک یو فرینڈس، اس دلچسپ اسٹوری کو مزید سننے کے لیے پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل نہ بھولیں۔